Dear students of class 12th, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जैसा कि आप जानते हैं, कल हमने क्लासिफिकेशन ऑफ कोलाइड्स ऑन द बेसिस ऑफ टाइप ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द डिस्पर्स्ड फेज स्टडी किया। तो आपको याद होगा इस क्लासिफिकेशन में हमने कोलाइड्स को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक है मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड्स, जिसमें छोटे छोटे एटम्स या मॉलिक्यूल्स एग्रीगेट हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं और कोलाइडल साइज इख्तियार करते हैं। इसमें मैंने आपको एग्जांपल दी थी गोल्ड सॉल की कि गोल्ड एटम्स एक ही जगह जमा होके वैन डर वाल्स फोर्स की मदद से कोलाइडल साइज इख्तियार करते हैं। या सल्फर सॉल में मैंने बताया था कि सल्फर के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं S8 मॉलिक्यूल्स, वो एक दूसरे के साथ नज़दीक आके कोलाइडल रेंज इख्तियार करते हैं। तो वहाँ पर उन पार्टिकल्स के दरमियान जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, दैट इज़ वैन डर वाल्स फोर्स। ऐसे सॉलिड्स कोलाइड्स को हम मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड्स कहते हैं। फिर दूसरा टाइप है इसका मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स। तो मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स में मैंने बताया था आपको कि जो मैक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे स्टार्च है, जेलेटिन है, प्रोटीन्स हैं, पॉलीथीन है, तो ये मैक्रो मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं, पॉलीमर्स हैं। तो जब हम इनको डिज़ोल्व करते हैं, जो ये पहले से लार्ज साइज्ड पार्टिकल्स होते हैं, जब ये डिस्पर्स हो जाते हैं द डिस्पर्शन मीडियम, तो ये कोलाइडल रेंज इख्तियार करते हैं। तो ऐसे कोलाइड्स को हम मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलाइड्स कहते हैं। फिर इसके बाद तीसरा टाइप है जिससे हम एसोसिएटेड कोलाइड्स कहते हैं, एसोसिएटेड कोलाइड्स। और इनका एक और नाम है माइसिली। इनके बारे में मैंने आपको बता दिया कि ये वो कोलाइड्स हैं कि जब हम डिस्पर्स्ड फेज को डिस्पर्शन मीडियम में मिक्स करते हैं एट ए लो कंसंट्रेशन, तो दे बिहेव एज ट्रू सॉल्यूशंस। मगर जो ही हम कंसंट्रेशन इंक्रीज करते हैं एट ए पर्टिकुलर कंसंट्रेशन, जब सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन एक पर्टिकुलर लेवल पे आ जाती है, फिर ये डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स जो हैं कोलाइडल साइज इख्तियार करते हैं, क्योंकि इसमें ये मॉलिक्यूल जो होते हैं वो एग्रीगेट होके, बहुत सारे मॉलिक्यूल एक जगह जमा होके, एसोसिएट होके कोलाइडल पार्टिकल का साइज इख्तियार करते हैं। तो ये होता है एट ए पर्टिकुलर कंसंट्रेशन, तो जिसको हम CMC क्रिटिकल माइसिली कंसंट्रेशन कहते हैं। अगर क्रिटिकल माइसिली कंसंट्रेशन से कंसंट्रेशन कम होगी तो फिर ये मिक्सचर जो है इट बिहेव्स एज ए ट्रू सॉल्यूशन। और जब इसकी कंसंट्रेशन CMC के बराबर आ जाती है तब कहीं जाके ये बिहेव करता है एज ए कोलाइड। तो इसके एग्जांपल मैंने आपको सोप बता दिया था कि सोप मॉलिक्यूल्स में जो CMC है इट इज़ बिटवीन 10⁻⁻4 to 10⁻³ मोल्स पर लीटर। तो इसके लिए एक ख़ास टेम्परेचर की भी ज़रूरत पड़ती है जिसे हम क्राफ्ट टेम्परेचर कहते हैं, KT जिसको लिखते हैं, या TK भी आप जिसको लिख सकते हैं, KT क्राफ्ट टेम्परेचर और TK इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसमें मैंने बता दिया था कि ये जो एसोसिएटेड कोलाइड्स हैं ये लो कंसंट्रेशन पे बिहेव करते हैं एज ए ट्रू सॉल्यूशन, और एट CMC ये बिहेव करते हैं एज अ कोलाइड। तो हमें देखना है कि ये माइसिल जो ये बनाती हैं एट ए क्रिटिकल कंसंट्रेशन, ये कैसे होता है। आज का हमारा टॉपिक जो है दैट इज मैकेनिज्म ऑफ फॉर्मेशन ऑफ माइसिल फॉर्मेशन जो है ये कैसे हो जाती है। यानी माइसिल जब बनेगा तब ये कोलाइडल पार्टिकल का साइज होगा, कोलाइडल रेंज में आ जाएगा। तो हमें ये देखना है कि माइसिल्स बनते कैसे, हाउ दीज माइसिल्स आर फॉर्म्ड। तो देख लीजिए, ये चीज़ एक्सप्लेन करने के लिए फॉर्मेशन ऑफ माइसिल्स जो है, मैकेनिज्म ऑफ फॉर्मेशन ऑफ माइसिल्स, ये चीज़ एक्सप्लेन करने के लिए हम सोप सॉल्यूशन का ही एग्जांपल लेंगे। सोप सॉल्यूशंस, तो थोड़ा ध्यान रखिए करना क्या है हमें। सबसे पहले हमें ये देखना है कि सोप क्या होती है, व्हाट इज सोप। तो सोप के बारे में मैं सिंपली बता दूं
it is sodium or potassium salt of long chain fatty acid یا آپ کہہ سکتے ہیں کارباکسلک ایسڈ. فیٹی ایسڈز جو ہے اس کا ایک اور نام ہے کارباکسلک ایسڈ، یا انہیں زیادہ تر ہم کارباکسلک ایسڈز ہی کہتے ہیں. تو فیٹی ایسڈ نام انہیں اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ پہل انہیں فیٹ سے ڈرائیو کیا جاتا تھا. تو ان فیٹی ایسڈز یا کارباکسلک ایسڈ کے بارے میں آپ جانتے ہیں، یہ وہ آرگینک کمپاؤنڈز ہیں جن میں فنکشنل گروپ COOH ہوتا ہے. کارباکسلک ایسڈز COOH کارباکسلک گروپ جن میں فنکشنل گروپ ہوگا انہیں کو ہم کارباکسلک ایسڈز کہتے ہیں. تو ان کی جنرل فارمولا جو ہے دیٹ از RCOOH جو ہے یہ کارباکسلک ایسڈ کی جنرل فارمولا ہے. اب میں نے لکھا کہ سوپ جو ہوتی ہے دیٹ از سوڈیم اور پوٹیشیم سالٹ آف کارباکسلک ایسڈ. پہلے یہ دیکھیے کہ سوڈیم سالٹ کا مطلب کیا ہوا. ایسڈ کی فارمولا ہے RCOOH. اگر ہم اس ایسڈ میں سے H کو ریموو کریں گے اور H کے بدلے سوڈیم لائیں گے تو یہ بنے گا RCOONA سوڈیم سالٹ آف کارباکسلک ایسڈ. RCOONA سوڈیم سالٹ آف کارباکسلک ایسڈ. جس طرح سے آپ کے پاس سپوز HCl ایسڈ ہے ہائیڈروکلورک ایسڈ، اگر آپ HCl میں ہائیڈروجن ریموو کر کے سوڈیم لائیں گے تو وہ بنے گا سوڈیم کلورائڈ، تو یہ سالٹ بن گیا سوڈیم سالٹ آف HCl. اسی طرح سے یہاں پر آپ نے ایسڈ میں سے H نکال کے سوڈیم لایا تو یہ بن گیا سوڈیم سالٹ آف ایسڈ. اگر آپ ہائیڈروجن کے بدلے میں پوٹیشیم لاؤ گے تو یہ بنے گا RCOONA، تو ہم اس کو پوٹیشیم RCOOK، تو اس کو ہم پوٹیشیم سالٹ آف کاربوکسلک ایسڈ کہیں گے. RCOOK پوٹیشیم سالٹ آف کاربوکسلک ایسڈ. یعنی سالٹ جو ہے یہ ایسڈ سے تب حاصل ہوتا ہے جب ہم ایسڈ میں سے H پازیٹیو ایان ریموو کر کے اس کی جگہ پہ میٹل ایان لائیں گے، چاہے سوڈیم لائیے، پوٹیشیم لائیے، کیلشیم لائیے، میگنیشیم لائیے، جو بھی آپ چاہو گے، جس طرح کا سالٹ آپ کو چاہیے اسی طرح کا. تو یہ سوڈیم سالٹ ہے، یہ پوٹیشیم سالٹ ہے. اب سوپ کا کیا مطلب؟ سوپ تو یہی سالٹ ہے، مگر اس میں ایک کنڈیشن ہے کہ یہ جو سوپ ہے اٹ از سالٹ آف لانگ چین فیٹی ایسڈ. یعنی یہ جو فیٹی ایسڈ ہے RCOONA، اس میں یہ جو R گروپ ہے یہ چھوٹا الکائل گروپ نہیں ہے بلکہ بہت بڑا لمبا الکائل گروپ ہے. مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک سوڈیم سالٹ ہے یا ایک سوپ ہے، اس کا نام ہے سوڈیم سٹیریٹ. سوڈیم سٹیریٹ. یہ جو سوڈیم سٹیریٹ ہے اس کی فارمولا ہے CH3CH2 whole 15 rather whole 16 COONA. CH3CH2 whole 16 COONA. اگر ہم اس کو کھول کے لکھیں گے تو اس طرح آئے گا CH3 سنگل بانڈ CH2 پھر ہے CH2 پھر ہے CH2 پھر ہے CH2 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 CH2. آپ دیکھ لیجئے یہ آپ CH2 جو ہے یہ 16 ٹائمز ریپیٹ ہو رہا ہے. دیکھیے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ابھی تو 10 ہی آ گئی، 11 12 13 14 پھر ہے 15، اس کے بعد ہے 16 اور اس کے بعد ہے COONA. اب آپ خود دیکھ لیجئے اس اینڈ پہ COONA ہے اور یہ R گروپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اب خود دیکھ لیجئے یہ R گروپ جو ہے یہ بہت بڑی لمبی چین ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ مالیکیول جو میں نے یہاں پر لکھا سوڈیم سٹیریٹ، یہ سوپ، اٹ ایکٹس ایز اے سوپ بیکاز اٹ از سوڈیم سالٹ آف لانگ چین کارباکسلک ایسڈ. اسی طرح سے ایک اور سوپ ہمارے پاس ہے، اس کا نام ہے سوڈیم پامیٹیٹ. یہ سوڈیم سٹیریٹ ہے، دوسرے کا نام ہے سوڈیم پامیٹیٹ. تو سوڈیم پامیٹیٹ جو ہے
اس کی فارمولا ہے CH3CH2 COONA۔ اب دیکھ لیجئے یہاں پر بھی 15 کاربن ایٹم ہیں COO کے بغیر، 15 کاربن ایٹم ہیں، تو اس کا مطلب ہے یہ بھی ایک لمبی چین والا سوڈیم سالٹ ہے۔ تو یہ سوڈیم پالمیٹیٹ جو ہے اٹ آلسو ایکٹس ایز اے سوپ۔ اب دیکھ لیجئے تو اب آپ کی سمجھ میں آ گیا یہ لمبا مالیکیول جو ہے اٹ ایکٹس ایز اے سوپ۔ تو جس وقت ہم اس سوپ مالیکیول کو پانی میں ڈیزالو کرتے ہیں تو یہ آئونائز ہو جاتا ہے۔ تو پہلے یہ دیکھ لی اس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہم ایک اور طریقہ استعمال کرتے ہیں، آئونائز ہوگا نا تو سوڈیم پازیٹیو آیان الگ ہو جائے گا، COO نیگیٹو آیان الگ ہو جائے گا۔ تو یہ جو لمبی چین جو ہے جیسے کہ آپ پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ اس کو ہم ریپرزینٹ کرنے کے لیے بانڈ نوٹیشن کا استعمال کریں اس طرح سے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ٹوٹل پہ یہ 17 ہیں۔ ایک تو CH3 کا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 اور پھر یہ CO 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تو یہ 17 ہے، پھر لاسٹ پہ ہے COONA۔ تو اس طرح سے بھی ہم اس سوپ مالیکیول کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ سوپ مالیکیول جو ہے یہ سوپ مالیکیول ہے، جب ہم اس کو پانی میں ڈیزالو کرتے ہیں تو پانی میں ڈیزالو ہونے سے کیا ہوتا ہے، اٹ گیٹس آئونائزڈ، Na پازیٹیو الگ ہو جاتا ہے اور COO نیگیٹو الگ ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے ہمیں واٹر میں جب یہ ڈیزالو ہو جاتا ہے تو اس طرح کی فارم اختیار کرتا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہمیں کیا کرنا ہے، تو لاسٹ پہ آئے گا COO نیگیٹو، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ مالیکیول جو ہے اس کا یہ اینڈ جو ہے یہ چارجڈ اینڈ ہے اور یہ اینڈ جو ہے یہ نان چارجڈ اینڈ ہے۔ تو یہ جو چارجڈ اینڈ ہے جب ہم اس کو پانی میں ڈیزالو کرتے ہیں یہ چارجڈ اینڈ پانی کی طرف اٹریکٹ ہو جاتا ہے، اس طرح سے یہ اینڈ جو ہے اٹ بیکمز ہائیڈروفیلک اینڈ۔ چونکہ یہ اینڈ جو ہے یہ الکائل گروپ جو ہے یہ بہت لمبا الکائل گروپ ہے، اس اینڈ کا جو چارج ہوگا بیکاز آف انڈکٹیو ایفیکٹ وہ 2-3 کاربن ایٹمز کے بعد ختم ہو جاتا ہے، جیسے کہ آپ نے پڑھا ہے اپنے 11th کلاس میں۔ تو یہ اینڈ جو ہے اس پہ کوئی چارج نہیں ہوگا، تو یہ نان پولر، یہ پولر اینڈ ہے۔ پولر اینڈ جو ہے اٹ از ہائیڈروفیلک اینڈ، یہ جو نان پولر اینڈ ہے یہ ہائیڈروفوبک اینڈ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ایک اور چیز دیکھ لیجیے یہاں پر، اس سوپ مالیکیول کو اب شارٹ فارم میں ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہم اسی طرح سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، ویوی لائن بناتے ہیں اور اس ویوی لائن کے اینڈ پہ ہم ایک سرکل بناتے ہیں جس پہ آپ نیگیٹو چارج اس طرح بناؤ گے، تو یہ بھی سوپ مالیکیول کو ریپرزینٹ کرے گا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے ہمارے پاس کہ جس وقت ہم اس سوپ کو پانی میں ڈیزالو کرتے ہیں تو مائسل کیسے بنتا ہے۔ تو مان لیجئے یہ ہمارے پاس ایک کنٹینر ہے، اس کنٹینر میں پانی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ پانی یہاں تک پانی ہے اس کنٹینر میں۔ جس وقت ہم سوپ کو ڈیزالو کرتے ہیں پانی میں، اب اگر سوپ کی کنسنٹریشن کم ہے تو یہ سوپ مالیکیولز ہیں، ان کا یہ جو نیگیٹو اینڈ ہے یعنی ہائیڈروفیلک اینڈ جو ہے یہ پانی کی طرف اٹریکٹ ہو جاتا ہے، تو اس طرح سے یہ سوپ مالیکیول جو ہے پھر اپنے آپ کو پانی میں ڈیزالو کرتے ہیں اس طرح سے، یعنی یہ جو نیگیٹو اینڈ ہے ہائیڈروفیلک اینڈ جو ہے یہ پانی میں ڈیزالو ہوتا ہے، اور جو ویوری لائن جو الکائل گروپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے ہائیڈروفوبک اینڈ کو، یہ پانی سے باہر رہتا ہے یا یہ پانی سے پرے رہتا ہے، دور رہتا ہے، یعنی کہ اس اینڈ کو پانی اٹریکٹ نہیں کر رہا ہے۔ یہ اس وقت ہوتا ہے جس وقت سوپ لو کنسنٹریشن میں ہوتی ہے، ایٹ لو کنسنٹریشن۔ اب اگر ہم کیا کریں گے، اسی سوپ کو ہم پانی میں زیادہ ڈیزالو کریں گے، ہائی کنسنٹریشن میں ڈیزالو کریں گے، یعنی CMC تک جب اس کی کنسنٹریشن آ جاتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، یہ واٹر مالیکیول جو ہیں سوپ مالیکیول جو ہیں جب یہ پانی میں ڈیزالو ہو جاتے ہیں تو یہ نیگیٹو اینڈ جو ہوتے ہیں، نیگیٹو اینڈ آف دا سوپ مالیکیول یہ پانی کی طرف رہتے ہیں، اور جو
हाइड्रोफोबिक एंड होता है वो एक तरफ जमा हो जाते हैं इस तरह से, यानी पानी के अंदर सोप मॉलिक्यूल चला जाता है तो पानी के अंदर सोप मॉलिक्यूल अपने आप को इस तरह से अरेंज करता है कि नेगेटिव एंड जो है, हाइड्रोफिलिक एंड जो है वो पानी की तरफ रहता है, और जो हाइड्रोफोबिक एंड है, हाइड्रोफोबिक एंड जो है वो एक ही तरफ रहते हैं। इस तरह से आप देख लीजिए, इस तरह से। तो इस तरह से बहुत सारे सोप मॉलिक्यूल्स अपने आप को अरेंज करते हैं पानी में इस तरह से। तो इस तरह से छोटे छोटे मॉलिक्यूल कंबाइन करके बिहेव करता है एज ए सिंगल मॉलिक्यूल। तो यही सिंगल मॉलिक्यूल जो है इसी को हम माइसिल कहते हैं। तो ये माइसिल तब बनती है जब कंसंट्रेशन जो है, जब सोप की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, फिर सोप मॉलिक्यूल पानी के अंदर चले जाते हैं। तो अंदर जाके सोप मॉलिक्यूल का जो नेगेटिव एंड होता है, हाइड्रोफिलिक एंड जो होता है, वो अपने आप को पानी की तरफ अरेंज करता है, और जो हाइड्रोफोबिक एंड होता है वो पानी से दूर अपने आप को एक ही जगह पे जमा करते हैं इस तरह से। तो इस तरह से जो ग्रुप बनता है ये माइसिली बनते हैं, और इस माइसिली का साइज जो होता है दैट इज इन द कोलाइडल रेंज, कोलाइडल रेंज। इसीलिए ये सोप जो है एट हायर कंसंट्रेशन एट CMC इट बिहेव्स एज ए कोलाइडल सोल्यूशन, जबकि इसकी कंसंट्रेशन जिस वक्त कम होती है, लो कंसंट्रेशन जब होती है, तो उस वक्त मॉलिक्यूल्स की तादाद कम होती है, तो कम मॉलिक्यूल अपने आप को एग्रीगेट नहीं कर पाते हैं। अगर कर भी लेंगे फिर भी इनका साइज कोलाइडल रेंज में नहीं आता है, इसलिए माइसिल नहीं बनता है। तो माइसिल बनने के लिए एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन की ज़रूरत है। इस तरह से एक माइसिल यहाँ बना, दूसरा इस साइड पे बनेगा, तीसरा इस साइड पे बनेगा। फिर आप देख लीजिए इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है, जब यहाँ पर एक और माइसिल फॉर्मेशन होगी तो उस माइसिल का जो नेगेटिव एंड है और इस माइसिल का जो नेगेटिव एंड है, या इसका जो चार्जड एंड है, इसका जो चार्जड एंड है, क्योंकि जो एक दूसरे की तरफ हैं तो वो एक दूसरे को रिपल करेंगे और एक दूसरे को एक आपस में नज़दीक या फिर से एग्रीगेट करने नहीं देंगे, सस्पेंशन बनने नहीं देंगे। ठीक है ना। तो ये हो गया कि मैकेनिज्म ऑफ माइसिल फॉर्मेशन कैसे होता है। अब ये जो मैकेनिज्म ऑफ माइसिल फॉर्मेशन है इसकी एक एप्लीकेशन है दैट इज़ क्लीनिसिंग एक्शन ऑफ सोप। सिंपल सी बात है, 2-4 मिनट में ये आपका कंप्लीट होगा। क्लीनिसिंग एक्शन ऑफ सोप, आप जानते हैं जो सोप है वी अप्लाई इट ऑन क्लोथ्स ऑन बॉडी इन ऑर्डर टू रिमूव डर्ट एंड डस्ट। ठीक है ना। तो मान लो ये हमारा एक कपड़े का पीस है, कपड़े का टुकड़ा है, इस पे कोई ग्रीस का मॉलिक्यूल या ऑयल का मॉलिक्यूल लगा हुआ है एज ए डर्ट। ठीक है ना। तो ये डर्ट जो है ये रिमूव करने के लिए हम सोप का इस्तेमाल करते हैं। तो जिस वक्त हम सोप इस्तेमाल करते हैं तो सोप क्या करती है, ये डर्ट मॉलिक्यूल है। सोप जब हम अप्लाई करते हैं पानी में, तो ये अप्लाई हमने पानी किया, इसमें सोप हमने लगा लिया। सोप के मॉलिक्यूल जो होते हैं वो अपने आप को इस डर्ट के साथ अटैच करते हैं इस तरह से। जैसे कि आप जानते हैं सोप मॉलिक्यूल के 2 हिस्से हैं, हाइड्रोफिलिक एंड हाइड्रोफोबिक एंड। हाइड्रोफिलिक एंड जो है सोप का वो पानी की तरफ रहेगा इस तरह से, और जो हाइड्रोफोबिक एंड है वो इस ग्रीस की तरफ चला जाएगा इस तरह से। ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है फिर क्या होता है, क्योंकि ये जो हाइड्रोफिलिक एंड है, पानी का एंड, नेगेटिव एंड, ये अट्रैक्ट करता है इन सोप मॉलिक्यूल्स को अपनी तरह, क्योंकि यहाँ पर दूसरे एंड से, हाइड्रोफोबिक एंड से सोप मॉलिक्यूल अटैच हुआ है ऑयल मॉलिक्यूल को, ग्रीस मॉलिक्यूल को, डर्ट मॉलिक्यूल को, डर्ट पार्टिकल को जो कपड़े के साथ चिमटा हुआ था। जब पानी अट्रैक्ट करता है, इसको खींचता है सोप मॉलिक्यूल को अपनी तरफ, तो ये सोप मॉलिक्यूल इस डर्ट मॉलिक्यूल को भी अपने साथ बाहर ले जाते हैं इस तरह से। ये डर्ट मॉलिक्यूल बाहर आ जाता है तो सोप मॉलिक्यूल जो है वो इस तरह से रहता है। अब देख लीजिए ये सोप मॉलिक्यूल जो है ये पानी में चला गया, माइसिल जो बन गया था, तो इस तरह से डर्ट मॉलिक्यूल भी इन सोप मॉलिक्यूल्स के साथ या इस माइसिल के साथ बाहर आ जाता है। इसी तरह से दूसरी जगह का डर्ट मॉलिक्यूल की बाहर आ जाएगा। तो फिर जब ये डर्ट मॉलिक्यूल चले जाते हैं पानी में, फिर ज़्यादा पानी बहा के हम इस डर्ट को, इस माइसिल को पानी के साथ बाहर ले जाते हैं। तो इस तरह से कपड़ा जो है
وہ اس ڈرٹ سے پاک ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے۔ اس طرح سے ہم ایکسپلین کر سکتے ہیں کلینسنگ ایکشن آف سوپ۔ بالکل سمپل سا میکنزم ہے، اگر آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ کہیں پہ کوئی پرابلم ہو تو مجھے بتا دیجئے فون کر کے، تو آئی ول انشاءاللہ ٹرائی ٹو ایکسپلین۔ تو یہ تھا ہمارا میکنزم آف مائسیلی فارمیشن، مائسل فارمیشن کیسے ہوتا ہے، اور پھر یہ سوپ جو ہے یہ کیسے ریموو کرتا ہے ڈرٹ کو فرام دا کلاتھس۔ تو جس طرح سے ہم سوپس کا استعمال کرتے ہیں، اسی طرح سے ہمارے پاس ایک اور چیز ہے جس کو ہم ڈٹرجنٹ کہتے ہیں۔ اب ڈٹرجنٹس جو ہوتے ہیں، ڈٹرجنٹ اور سوپ مالیکیولز ایک جیسے ہوتے ہیں، ان میں فرق نہیں ہے۔ جس طرح سے سوپ مالیکیول میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک ہائیڈروفلک اینڈ ہے اور ایک ہائیڈروفوبک اینڈ ہے، اسی طرح سے ڈٹرجنٹ میں بھی ایک ہائیڈروفلک اینڈ ہوتا ہے اور ایک ہائیڈروفوبک اینڈ ہوتا ہے۔ ہائیڈروفلک اینڈ جو ہے وہ بھی لانگ چین ہائیڈرو کاربن ہوتا ہے۔ تو وہ جو ہائیڈرو کاربن پارٹ ہوتا ہے دیٹ از ناٹ اوبٹینڈ فرام فیٹس، ایکچولی دیٹ از اوبٹینڈ فرام ہائیڈرو کاربنز۔ وہ ہم ہائیڈرو کاربن سے، ڈیزل سے، پیٹرول سے وغیرہ سے حاصل کرتے ہیں۔ اور جو اس کا ہائیڈروفلک اینڈ ہوتا ہے وہ CO نیگیٹو پارٹ نہیں ہوتا ہے، وہ SO3 نیگیٹو پارٹ ہو سکتا ہے، یا وہ امونیم پارٹ ہو سکتا ہے، امونیم ایان N پازیٹیو پارٹ ہو سکتا ہے۔ اس طرح سے تو اس طرح سے یہ دیکھ لیجئے ڈٹرجنٹ دونوں ہیں۔ یہ ایک ڈٹرجنٹ پہ ہائیڈروفلک اینڈ جو ہے وہ نیگیٹیولی چارجڈ ہے، اور دوسری ڈٹرجنٹ پہ ہائیڈروفلک اینڈ جو ہے وہ پازیٹیولی چارجڈ ہے۔ تو اس طرح سے ڈٹرجنٹ جو ہوتے ہیں ہمارے پاس دو طرح کے ہوتے ہیں۔ انائنک ڈٹرجنٹس، جس طرح یہ والی ہے اس کو ہم انائنک ڈٹرجنٹ کہتے ہیں، اور یہ والی ہے اس کو ہم کیٹائنک ڈٹرجنٹ کہتے ہیں، کیٹائنک ڈٹرجنٹ۔ تو باقی یہ فنکشن جو ہے ڈٹرجنٹ کا سیم ہے، جو فنکشن سوپ کا ہے وہی فنکشن ڈٹرجنٹ کا بھی ہے۔ تو اسی طرح سے ڈٹرجنٹس بھی مائسل فارمیشن کرتے ہیں، اور یہ بھی ڈرٹ ریموو کرتے ہیں اسی طرح سے جس طرح سے سوپ ڈرٹ ریموو کرتی ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا یہ جو ٹاپک تھا کلاسیفیکیشن آف کولائڈس، اور اس میں تھا ہمیں میکنزم آف مائسیلی فارمیشن اور کلینسنگ ایکشن آف سوپ۔ اس میں سب سے امپارٹنٹ پوائنٹ پہلے یہ ہے کہ آپ کو سمجھنا ہے کہ سوپ کیا ہوتی ہے یا ڈٹرجنٹ کیا ہوتی ہے، اس کو ہم کیسے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں، پھر لو کنسنٹریشن پہ کیا ہوتا ہے، اور ہائی کنسنٹریشن پہ کس طرح سے مالیکیولز ایگریگیٹ ہو جاتے ہیں اور مائسل بناتے ہیں۔ تو یہی مائسل جو ہے یہی بعد میں ریسپانسبل ہے فار ریموونگ دا ڈرٹ فرام دا کلاتھ۔ تو اس طرح سے ہمارا یہ ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا۔ اس کے بعد ہمارا دوسرا ٹاپک ہے دیٹ از پراپرٹیز آف کولائڈس۔ وہ بھی بڑا ہی امپارٹنٹ ٹاپک ہے، اس میں بھی اکثر و بیشتر ایگزام میں کوشچن پوچھے جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگر آپ نے چاہا تو کل ہم وہ ٹاپک دیکھ لیں گے، اور اگر اس کے ساتھ کوئی اور چیز بھی ریلیٹڈ ہو جو آپ کے لیے امپارٹنٹ ہو سلیبس سے باہر بھی، وہ بھی ہم تھوڑا ڈسکس کریں گے تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے میں کوئی پرابلم نہ ہو جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، تو انشاءاللہ کل پھر ملیں گے۔ والسلام۔